अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूं सहरिश सलीम। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ की वर्किंग ग्रुप ने बानी तहरीक इंसाफ की हिरासत का फैसला मनमानी और बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया है। रिपोर्ट में ये कहा गया है कि बानी PTI की गिरफ्तारी का कोई कानूनी जवाज़ नहीं है। बज़ाहिर इसका मकसद उन्हें नाअहल करना था। आपको ये भी बताते चलें कि बानी PTI की गिरफ्तारी के खिलाफ जुल्फ़ी बुखारी ने उनकी लॉ फर्म के ज़रिए अक़वाम मुत्तहिदा में पटिशन दायर की थी, जिस पर यह कानूनी राय सामने आई है कि सिर्फ ये ही नहीं, अमरीकी ईमानी नुमाइंदगान के बाद अमरीकी महकमे ख़ारजा के नायब तर्जुमान ने भी कहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन की शफाफियत का मामला हमारी तवज्जो का मरकज़ रहा है। इससे पहले भी पाकिस्तान को इंसानी हकूक़ और बुनियादी आज़ादियों का एहतराम करना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा का मुतालबा और अमरीकी महकमे ख़ारजा के तर्जुमान का यह बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि क्या पाकिस्तान की सिफारती नाकामी है, इस पर भी बात करेंगे और इसके साथ साथ मखसूस सीटों के केस पर भी बात करेंगे, जिसमें अदालत ने कहा कि मौजूदा तनाज़ा इलेक्शन कमीशन की गलतियों की वजह से हुआ है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान रज़ी साहब स्टूडियोज़ में, मुबशर बुखारी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम और अनवर रज़ा भी इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले रज़ी साहब आपसे शुरू करूँगी। UN की एक रिपोर्ट सामने आती है ह्यूमन राइट्स ग्रुप की। उनकी जानिब से कहा जाता है कि बानी PTI की हिरासत का फैसला मनमानी और बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। ये वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा कि इसके साथ साथ ये भी मुतालबा किया कि बानी तहरीक इंसाफ को रिहा किया जाए। देखिए, ये जो ह्यूमन राइट ग्रुप जिसको आपने कहा है, ये बुनियादी तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा का अदारा नहीं है, बल्कि उसके एफिलिएट एक NGO है और अभी तक सिर्फ उसकी रिपोर्ट डिस्प्ले ही है, अभी उसका फैसला नहीं है उसके ऊपर। और ये जब रिपोर्ट रात को लगती है तो सबसे पहले बुखारी साहब की जो एजेंसी है उसका दिल्ली का कॉरेस्पॉन्डेंट उसके ऊपर स्टोरी करता है। अच्छा। बुखारी साहब जिस एजेंसी के साथ एसोसिएट है, तो इससे भी थोड़ा सा शकूक व शुबहात होते हैं कि अमेरिका के अंदर रिपोर्ट जारी हुई है तो अमेरिका से खबर फाइल होनी चाहिए, पाकिस्तान के बारे में फाइल हुई है तो पाकिस्तान से कोई रिपोर्ट फाइल होनी चाहिए थी, ये नई दिल्ली के अंदर से क्यों फाइल हुई है। लेकिन वो एक NGO है और बहुत सारी ऐसी सैकड़ों NGO है, क्योंकि ये जो वर्किंग ग्रुप है ये मतलब कि जिसे कहना चाहिए निजी शोबे के नॉन अफिलिएट और लोगों को आपस में जोड़ के बनाया गया एक ग्रुप होता है, वो ये ग्रुप है। तो यूं इसकी अभी तक सरकारी हैसियत नहीं बनी, अभी तक इसे जिसे कहना चाहिए UN ने जारी किया है फॉर कमेंट सीकिंग, वो जो उनकी जो सब कमेटी है उसने। तो इसलिए वो बात जो है कि फैसला है, फैसला नहीं है, रिपोर्ट है जो कि अपलोड की गई है कि इसके ऊपर राय दी जाए। हुकूमत पाकिस्तान भी अपनी राय भिजवाएगी उनको और अपनी पोजीशन क्लियर करेगी। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि इसको जिस तरह अल्लाह आपका भला करे सेलिब्रेट किया जा रहा है और जिस तरह उसमें से मुतालब निकाले जा रहे हैं, मेरा ख्याल ये है कि उसके बाद इस रिपोर्ट की कोई अहमियत बचती नहीं है। सर, इस पर अगर ज़्यादा बात की जा रही है तो इसकी अहमियत क्यों नहीं बचती? इसकी अहमियत इसलिए नहीं बचती कि जब उसकी बुनियाद ही कोई नहीं है। अच्छा। जब उसकी ओनरशिप नहीं है, अभी तक UN की ओनरशिप तो नहीं है ना उसके ऊपर। एक रिपोर्ट आई, उनके वर्किंग ग्रुप ने जमा करवाई, वो रिपोर्ट उन्होंने डिस्प्ले कर दी, उसके ऊपर मुतलका फरीकैन जो है वो अपनी राय देंगे। मुबशर साहब, अगर वो NGO भी है, NGO की जानिब से भी ये कहा गया है, लेकिन अगर उन्होंने ये भी कहा कि हमने कोशिश की है कि हुकूमत पाकिस्तान से राबिता करें, लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ इस हवाले से। जी, मेरा ख्याल है इसमें कहीं ना कहीं कोताही हुकूमत की भी है। अगर इनसे कोई जवाब तलबी की गई थी, इनसे रिस्पांस मांगा गया था तो इमीडिएटली करना चाहिए था। और हमारे तो अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब होते हैं, उनके इल्म में भी गालिबन ये बात होगी कि इस तरह की चीज़ चल रही है। और जब मीडिया के पास ये खबर है कि जुल्फ़ी बुखारी ने लॉ फर्म को हायर किया हुआ है और वहाँ पे वो एक्टिविटी कर रहे हैं, तो हमें हुकूमत को कम अज़ कम उस पर विजिलेंटली देखना चाहिए था उन मामलात को, और बाखबर रहने के अलावा उस पर कोई एक्शन, अपना रिस्पांस कम अज़ कम देते। क्योंकि ये बात रज़ी साहब की ठीक है कि ये ऑफिशियल नहीं है, अगरचे कमेंट्स के लिए उन्होंने ये रिपोर्ट डिस्प्ले की है, लेकिन बहरहाल प्लेटफॉर्म जो है वो वर्किंग ग्रुप ही सही, वो UN का है और इसलिए इसकी अहमियत थोड़ी सी बढ़ जाती है। और ये चूँकि कह रहे थे मैं एक बैनुल-अक़वामी वायर से मुंसलिक हूँ, तो उसमें अगर उन्होंने ये पिक की है तो इसका मतलब है कि ये इम्पॉर्टेंट है और इसकी ख़बर की मार्केट जो है वो दुनिया में है।
اور سب سے اہم بات یہ کہ آپ دیکھیے پے در پہ مثلاً امریکہ سے ریزولوشن آنا، اس کے بعد آلریڈی ان کے سٹیٹمنٹس آنا، پھر جو پی ٹی آئی نے بڑے شاندار طریقے سے اپنی کیمپین پاکستان کے اندر بھی تو پاکستان کے اندر کی ہوئی ہے، لیکن ابراڈ وہ جس طریقے سے اپنی کر رہے ہیں کیمپین اور اس کے لیے لابیسٹ کو ہائر کیا ہے، اس کے ثمرات آپ تک آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کا جواب یہی ہونا چاہیے تھا کہ ہماری جو پولیٹیکل فورسز ہیں اور حکومت، چونکہ پی ڈی ایم تھی پہلے، اس کے بعد اب پی ایم ایل این پلس پارٹنرز، ان کو ویجیلنٹلی خود بھی کام کرنا چاہیے تھا، کیونکہ آف کورس اگر ایسا کچھ نہیں ہے تب بھی پاکستان کی سبکی ہوئی ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہے اور دنیا کی ایک سپر پاور اور یو این کا ورکنگ گروپ اس پہ اپنی رپورٹس جاری کر رہا ہے۔ یہ لمحہ فکریہ ہونا چاہیے حکومت کے لیے۔ ٹھیک ہے، انور رضا صاحب آپ کے کیا ریمارکس ہیں اس رپورٹ کو لے کر؟ دیکھیے، جب کانگریس نے قرارداد پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے پاس کی تو ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ جو لابی فرمز ہائر کی ہے یہ ان کا سرکاری نتیجہ ہے۔ آپ دیکھیے پاکستان کی سفارتی سطح پر ناکامی کی یہ صورتحال ہے کہ آپ کو پتہ تھا کہ سوشل میڈیا پر اور سفارتی سطح پر جو پاکستان تحریک انصاف کے رابطے ہیں وہ کتنے تیز ہیں۔ نہ تو سوشل میڈیا پر انہیں کاؤنٹر کیا جا رہا ہے اور نہ ہی سفارتی سطح پر ان کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے، جس کا یہ نتیجہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ کی طرف سے جو رپورٹ منظر عام پر آئی ہے آپ دیکھیے، اس میں بالکل ایک چارج شیٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا وہ بیانیہ ہے جو یہاں پر سوشل میڈیا پر وہ اپلوڈ کرتے ہیں، جو ان کے رہنما یہاں پر گفتگو کرتے ہیں، سیم یہ ساری رپورٹ اسی پر مبنی ہے کہ دیکھیے یہ پاکستان کی آزادی اور خود مختاری کے خلاف ہے۔ پاکستان کو سوچنا ہوگا۔ ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، یہ پولیٹیکلی ہمیں کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ کوششیں اب سے نہیں بہت پہلے سے کی جا رہی ہیں۔ ہمیں اسے سمجھنا ہوگا اور اس طرح اس کو سمجھ کر اس کا جواب بھی دینا ہوگا۔ دیکھیے اگر پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے خلاف، پاکستانی ریاست کے خلاف، حکومت کے خلاف وہاں پر کام کر رہی ہے تو پاکستان کو جو حکومت تھی، جو ریاست تھی، اس کو سوچنا ہوگا، اور اس کو نہ صرف سوچنا ہوگا بلکہ اس کو کاؤنٹر کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ ادروائز آپ کاؤنٹر نہیں کریں گے تو پھر اس طرح جو بیانیہ ترتیب دیا جا رہا ہے وہ پاکستان کے خلاف ہے، ریاست کے خلاف ہے، موجودہ حکومت کے خلاف ہے، لیکن حکومت اس پر شاید سنجیدگی سے غور نہیں کر رہی ہے۔ اگر کر بھی رہی ہے تو ان کا سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو نہیں ہے کہ وہ جو حقائق ہیں ان کو بھی بیان کر سکیں۔ ہم رپورٹ کی بات کرتے ہیں، اس رپورٹ میں نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ یہ ہمارے دشمن ملک انڈیا کی بھی خواہش تھی کہ پاکستان کے اندر جو حالات ہیں وہ انارکی کی طرف جائیں اور شاید ہم خانہ جنگی کی طرف جائیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ پاکستان ایک ایٹمی پار ہے اور زیادہ نقصان اگر خدا نہ خواستہ جنگ ہوتی ہے، دونوں ممالک کو پتہ ہے کہ جنگ نہیں ہوگی، لہٰذا اب معاشی جنگ ہے۔ معاشی جنگ میں پاکستان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انفارچونیٹلی وہ بیرونی مداخلت بھی ہے اور اندرونی حالات بھی ہمارے ایسے ہیں، ان کو بھی ہمیں اپنے ہاؤس کو بھی ان آرڈر کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں تک یہ رپورٹ کی بات ہے، اس رپورٹ پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں رہنما، وہ پہلے سے یہ کہتے تھے، رؤف حسن صاحب سے ہماری بات ہوتی تھی، انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت اچھے طریقے سے اپنا کیس جو ہے وہ انٹرنیشنلی پلیڈ کیا ہے اور آپ کو اس کے اثرات بھی نظر آئیں گے۔ ہمیں وہ اثرات اب نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، لہٰذا اب حکومت کو، ریاست کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہمیں اس بیانیے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوئی حکمت عملی ترتیب دینی پڑے گی، مرتب کرنی پڑے گی۔ ادروائز آپ ہمارے سفارتی عملے کو دیکھ لیجیے، جو ہمارا سفارتی عملہ ہے وہ پاکستان تو چھوڑ دیجیے، اس بیانیے کو کیا آگے لے کے چلے گا، وہ بھی پولیٹیسائز ہوا ہے، وہاں پر بھی بڑی پولرائزیشن ہے۔ وہ تو کشمیر کے مسئلے پر بھی بات نہیں کر سکتے، وہاں پر بھی انڈیا نے بڑی اربوں ڈالر جو ہے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اور پاکستان کا کوئی بھی کیس وہ اگر باہر اگر ڈسکس ہوتا ہے تو اس میں سمجھتا ہوں ہماری سفارتی نہ صرف سفارتی ناکامی ہوتی ہے، اس سے پاکستان کے اندرونی حالات کو بھی بڑا دھچکا لگتا ہے۔ اس لیے اس کو ریاست کو بھی اور حکومت کو بھی سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اچھا، اس میں دیکھیے نارملی جو ہوتی ہیں اس طرح کی رپورٹس وہ پرسن اسپیسیفک نہیں ہوتی، وہ کمیونٹی اسپیسیفک ہوتی ہیں کہ آپ خاص کمیونٹی کے خلاف اس طرح کا باعث استعمال کر رہے ہیں۔ میں اپنے ذاتی علم کی بنیاد پہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ پرسن اسپیسیفک رپورٹ ہے اور جو کہ بہت زیادہ ڈاؤٹ کریٹ کرتی ہے اس حوالے سے۔ ویسے بھی اس گروپ کے جو میجر فنانسر ہیں وہ گولڈ سمتھ فیملی ہے، تو کچھ نہ کچھ اثر تو ہوا ہوگا۔ ٹھیک، ڈاکٹر صاحب آپ جوائن کر چکے ہیں ہمیں؟ جی ٹھیک، یو این گروپ کی ایک رپورٹ سامنے آتی ہے ان کی ورکنگ گروپ کی جانب سے، اور جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی جو گرفتاری ہے وہ غیر قانونی ہے اور انہیں دفاع کا حق نہیں دیا گیا ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، یہ ورکنگ گروپ کہلاتا ہے WGAD، اس کا مطلب ہے ورکنگ گروپ آن آربیٹریری ڈیٹینشن۔ اس کو ہم کہیں گے کہ من مانی کی حراست۔
میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی پاکستان یا پاکستان کی ریاست کے خلاف سازش ہو رہی ہے. جی یہ گروپ اسلامیہ سے کام کر رہا ہے. اس کے 5 ممبر ہوتے ہیں جو روٹیشن پہ رہتے ہیں, بدلتے جاتے ہیں. ان کا مقصد یہ ہے کہ اپنی رائے جاری کریں کہ کیا کسی فرد کی حراست میں بین الاقوامی انسانی حقوق جو ہیں ان کے معیارات کی تعمیل کی جا رہی ہے یا نہیں. ٹھیک. تو اب یہ رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی جو حراست ہے وہ بین الاقوامی انسانی حقوق کے معیارات کی تعمیل نہیں کر رہی. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی کسی سازش کے تحت یہ کیا جا رہا ہے یا کہا جا رہا ہے. یہاں پہ ہمیں جو تفریق کرنی ہے وہ یہ ہے کہ یہ رائے ہے, یہ تبصرہ ہے, یہ قانونی طور پہ پابندی نہیں عائد کی جا رہی. تو جہاں پہ ڈسٹنکشن یہی ہے کہ یہ رائے ہے, تبصرہ ہے, اور ایسے ایک گروپ کا تبصرہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں انگریزی میں ریپوٹیشنل ویٹ, یعنی کہ اس کا وزن بہت زیادہ ہے. صحیح. یہ یونائٹڈ نیشنز کا گروپ ہے, کئی سالوں سے کام کر رہا ہے, آزاد ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, اور دنیا بھر میں اس کی ریپوٹیشن کا وزن بہت ہے. تو یہ قانونی پابندی ہمارے اوپر نہیں لگائی جا رہی, لیکن اس کا ریپوٹیشن کا جو ویٹ ہے وہ بڑا ہائی. اب تبصرہ ہے, مقصد ہے کہ انسانی حقوق کی اگر کوئی ممکنہ خلاف ورزی کی جا رہی ہے تو اس کو اجاگر کیا جائے, اور ان کے حکام کو یہ رائے دی جائے, یہ ریکمنڈیشن دی جائے کہ اس مسئلے کو حل کرنے کا کوئی طریقہ نکالیں یا اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف توجہ دیں. ٹھیک. رضی صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی اور بانی تحریک انصاف جو خود ہیں ان کے کچھ خیالات چینج ہوئے ہوں گے امریکہ کو لے کر؟ بے شک ان کے ترجمان نے یہ کہا ہے, محکمہ خارجہ کے ترجمان نے, کہ یہ ٹوٹلی پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. لیکن امریکہ اور اقوام متحدہ دو ڈفرینٹ سیٹ آف آرگنائزیشنز ہیں, اور دونوں کا پالیسی بھی اپنی ہے, ڈفرینٹ پالیسی ہے دونوں کی الگ الگ. بہت گھیرا گیا امریکن دفتر خارجہ کے ترجمان کو, جو انڈین نژاد ہیں, وہ پٹیل صاحب وہاں پہ, اور پاکستان کے اندر ایک اخبار نکلتا تھا, اب بھی میرا خیال پشاور سے نکلتا ہے, انگریزی کا, اس کے مالک کے وہ صاحبزادے ہیں جو وہاں پہ رپورٹر بن کے گئے ہوئے ہیں, اور وہ اس طرح کے سوالات کرتے رہتے ہیں. وہ فرنٹیئر پوسٹ کا ورژن رضی صاحب آن لائن ورژن نیو یارک سے شائع کر رہے ہیں. اچھا, فرنٹیئر پوسٹ کا آن لائن ورژن وہ نیو یارک سے شائع کرتے ہیں. تو بہرحال وہ جو ہیں وہ اس طرح کے سوالات پاکستان کے متعلق پوچھتے رہتے ہیں, اور ان کے ترجمان کا ایک اسپیسیفک آنسر ہوتا ہے, وہ ایک ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو ہے. لیکن دیکھیے ان کے خیالات ہیں, وہ جب چاہیں اس کو بدل لیں. کبھی وہ کہیں ایبسولوٹلی ناٹ تو ان کے فالورز کہیں ایبسولوٹلی ناٹ, اور اگر وہ کہیں کہ ایبسولوٹلی یس تو ان کے فالورز کہیں ایبسولوٹلی یس. اس وقت امریکہ کی مداخلت جو تھی الیکشن سے پہلے وہ بڑی حرام تھی, اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے الیکشن لڑا. لیکن آپ کمٹمنٹ دیکھیں ان کے ورکرز کی یا فالورز کی, انہوں نے ایک حرف نہیں کہا اپنے قائد کے نقطہ نظر بدلنے کے اوپر, یا ان ادر ورڈ جو زیادہ معروف ہے یو ٹرن کے اوپر. انہوں نے فوری طور پہ ان کے پیچھے اپنا قبلہ بدل لیا, اور انہوں نے کہا جی ایبسولوٹلی یس, امریکہ کو یہ کرنا چاہیے. صحیح. تو ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے اس وقت یہ جتنی بھی لابنگ فرمیں ہیں یہ کوئی اللہ واسطے کام تو نہیں کر رہی نا. اگر وہ چھوٹے سے انفارمیشن کے ترجمے کے لیے حسین حقانی صاحب کو $25,000 ادا کر سکتی ہیں, تو آپ اندازہ کریں کہ وہ کتنا زیادہ وہ خرچہ ہو رہا ہوگا نا اس کے اوپر. ٹھیک ہے نا. تو اس طرف بھی نظر کرنے کی ضرورت ہے. اور دیکھیے جو کانگریس کے اندر جو ہے وہ جنہوں نے قرارداد منظور کروائی تھی, ان لوگوں کو اگر امریکہ کے اندر پاکستان کے سفیر جو ہیں مسعود احمد خان صاحب, کیریئر ڈپلومیٹ, وہ ایمبیسی کے اندر بلا کے شاباش دیں گے, ان کے ساتھ تصویر کھنچوائیں گے کانگریس کی اپنا قرارداد منظور ہونے کے اگلے دن, تو پھر جیسا کہ میرے بھائی انور رضا نے فرمایا کہ ڈویژن بہت زیادہ واضح ہے, اور اداروں کے اندر بھی لوگوں کی لائلٹیز جو ہیں وہ ڈیوائیڈڈ ہیں. تو مسعود احمد خان صاحب کی اس تصویر کے بعد بہت ساری چیزیں ہمیں تو کلیئر ہو جاتی. صحیح. لیکن وہ محکمہ خارجہ کے جو ترجمان ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری نظر ہے پاکستان میں جو انتخابات ہوئے ہیں اس پر بھی, اس کے نتائج پر بھی. بے شک وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا اندرونی معاملہ, لیکن پھر بھی انہوں نے یہ بھی کہا. بخاری صاحب
جی مجھ سے پوچھ رہی ہیں آپ. ہاں بالکل یہ ایک عجیب و غریب سی میرا خیال ہے ایک مائنڈ بوگلنگ مسٹری ہو گئی ہے. اس پہ اگر میں اب بات کرنا چاہوں تو مطلب لوگوں کو بھی عجیب و غریب ان کا بھی رسپانس ہوگا کہ آپ نے سائفر سے کہانی سٹارٹ کی. سائفر کے معاملے میں جب وہ کہتے رہے وزیر خارجہ کہ نہیں جی یہ کچھ نہیں ہے ایسا, تو یہاں پہ بنیادی طور پہ بانی پی ٹی آئی تو ایک کلٹ کی صورت اختیار کر چکے ہیں, اور جو وہ کہتے ہیں وہ فالوور یس سر قائد نے جو کہہ دیا وہ ٹھیک ہے. تو وہ سائفر کھیلتے رہے. اس کے بعد سائفر کے بعد وہ پھر فارمر آرمی چیف کے حوالے سے کہ جناب نہیں وہ تھے, اور پھر اس میں ایک اور چیز ایڈ ہو گئی جس پہ خیر انہیں پنشمنٹ مل گئی مروت صاحب کو. انہیں ایک اور برادر ملک کا نام بیچ میں دے دیا کہ جی وہ بھی رجیم چینج میں شریک تھے. اب جو پاکستان نے رسپونڈ کیا تھرو اے ریزولوشن ان دا نیشنل اسمبلی, اس میں آپ اگر نعرے سنیں تو نعرے کیا لگ رہے تھے, سائفر شیم, اور گورنمنٹ کی جو ایک ہمارے پاکستان کی طرف سے جو رسپانس جانا چاہیے تھا اس کو ڈسکریج کر رہے تھے جو سنی اتحاد کونسل ایلیس پی ٹی آئی ان کے اراکین. تو اس پہ مجھے بڑا حیرانگی ہوئی, اور مجھے پھر وہ ڈویژن پہ ہی مجھے پرانے جج صاحب یاد آ گئے جنہوں نے کہا تھا کہ جناب کسی کو حق نہیں ہے کہ اپنی لیڈرشپ سے پارلیمنٹ کے اندر ڈس ایگری کرے. اگر وہ ڈس ایگری کرے گا پالیسی ایشو کے اوپر تو اس ڈی سیٹ ہو جائے گا, اور کانسٹیٹیوشنل شک بھی لکھ دی. تو اب پوچھنا, جاننا اور دیکھنا یہ ہے کہ واقعی کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ سائفر کا بیانیہ بھی کسی گیم کا ہی حصہ تھا, کیونکہ جو ریزولوشنز آ رہی ہیں اور جو یہاں سے رسپانس نظر آ رہا ہے اس سے تو معاملات جو ہیں وہ انٹرلنکڈ لگتے ہیں. اور اب یہ گیم جو ہے وہ پی ٹی آئی کی میرے ذاتی خیال میں رضی بھائی اور ڈاکٹر صاحب اور انور جو ہیں وہ دے مائٹ انڈورس می کہ اب گیم جو ہے یہ پی ٹی آئی کی نہیں ہے, یہ پی ایم ایل این کی نہیں ہے, پاکستان کی نہیں ہے, یہ امریکہ کی نہیں ہے. بیسکلی اب انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ورسز پاکستان اینڈ الائز ان کے درمیان کی گیم مجھے ذاتی طور پہ لگتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اس رپورٹ پر کیا رد عمل دیا. تمرے کے بعد آپ ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. بات کریں ہم یو این ورکنگ گروپ کی ایک رپورٹ سامنے آتی ہے جس میں یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ بانی تحریک انصاف کو رہا کیا جائے. ان کی اس وقت جو گرفتاری ہے وہ غیر قانونی ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بانی تحریک انصاف کو دفاع کا حق نہیں دیا گیا ہے. جس کے بعد وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری اور مقدمات پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. اس پر بات کرنے کے لیے انور رضا صاحب کی جانب چلتے ہیں. انور صاحب, آپ کیا کہیں گے, کیا یہ رد عمل ان کا بالکل صحیح دیا گیا ہے؟ جی دیکھیے سہرش, اس کے علاوہ ان کا رد عمل بنتا بھی کیا تھا. ڈیفینیٹلی انہوں نے پاکستان کو ڈیفینڈ کرنا تھا, اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے. ان کو تو اس سے آگے بڑھ کر بات کرنی چاہیے تھی کہ کیا پاکستان میں قوانین میں ایگزسٹ نہیں کرتے, کیا پاکستان میں عدالتیں نہیں ہیں. مجھے بتائیے یہ ورکنگ گروپ کی جو رپورٹ ہے, اس سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اگر اقوام متحدہ امریکہ کی جو کانگریس کی وہ قرارداد تھی اس میں کہا گیا تھا کہ انسانی حقوق کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے. کیا کبھی کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہے ہیں اس پر کبھی اقوام متحدہ کی رپورٹ شائع ہوئی؟ نہیں ہوئی. گوانتانامو بے میں جو ظلم و ستم کرتے رہے کیا اس کو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ اگر جنگی قیدی بھی آپ نے رکھے ہیں نہیں کیا جا سکتا. اس لیے یہ پاکستان اس معاملہ صرف اس حد تک کا نہیں ہے, یہ معاملہ اس سے آگے کا ہے. جیسے صاحب نے ٹھیک کہا کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے اور پاکستان کی مخالف جو قوتیں ہیں وہ کسی کو مہرہ بنا کر آگے بڑھ رہی ہیں. اور آپ دیکھیے, میں سوچ رہا تھا ابھی وقفے میں کہ ہمارا جو نظام ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کا نظام ہے, اس میں آپ دیکھیے کہ اس میں اتنی قوت اتنی طاقت نہیں رہی کہ وہ پرفارم کر سکے, آگے بڑھ سکے اس طرح جس طرح وہ ماضی میں کیا کرتے تھے, کیونکہ ہمارے اداروں کے اندر ڈویژن تقسیم موجود ہے. عدلیہ میں دیکھ لیجئے, اب عدلیہ سے متعلق کوئی بات کرنے کی جسارت کریں گے پھر توہین عدالت لگے گا. کیا اپنے حد سے تجاوز کرنا کوئی بھی ادارہ, وہ پارلیمنٹ ہو, عدلیہ ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, میڈیا ہو, انہیں زیب دیتا ہے؟ جب ایسا آپ اپنے حد سے تجاوز کریں گے تو یہی ہوگا جو اس ملک میں ہو رہا ہے. آپ دیکھیں نا, جو آپ کا اختیار نہیں, ابھی وہ بھی اختیار اپنی طاقت کے ذریعے حاصل کر رہے ہیں. کیا کبھی ہم نے ایسے فیصلے دیکھے تھے؟ آپ کے ریمارکس کی بنیاد پر ہم تبصرے کرتے ہیں, فیصلے اس کے برعکس آتے ہیں.
हमें तो जजेस को हमने देखा था, हमने रिपोर्टिंग की हुई है कि उनके फैसले बोलते थे, वो रिमार्क्स दिए नहीं करते थे, अच्छे लिसनर थे, सुना करते थे। अब सुनने से ज़्यादा बोला जाता है, जब आप बोलते हैं तो गलतियाँ करते हैं, वो आप हों या मैं हूँ। लिहाजा इसलिए हमें अपने इख्तियारात को भी देखना होगा, और ये जो रिपोर्ट है इसको हमें इस तरह नहीं लेना चाहिए कि बड़ा इजी मामला है ये। देखिए इसी रिपोर्ट की बुनियाद पर, चले डॉक्टर साहब की इस बात को मान लिया भी जाए कि रियासत को कोई ख़तरा नहीं, हुकूमत को ख़तरा होता है तो हो, पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, क्या इसकी बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो उनका बयानिया है उसको तकवीत नहीं मिलेगी? यहाँ पर यूथ की जहन साजी नहीं होगी? जो उनके जहन में है कि इंतखाबात में धांधली हुई है, इमरान खान साहब को जेल में ज़बरदस्ती फेंका गया है, क्या इस रिपोर्ट की बुनियाद पर उस बयानिए को, उस जहन साजी को फ़रोग़ नहीं मिलेगा? 100% मिलेगा। उससे क्या होगा कि आपके माशरे में बेगार पैदा होगा, जो कि हो रहा है। लिहाजा इस रिपोर्ट को इतना आसानी से हमें जाने नहीं देना चाहिए, इस पर बात करनी चाहिए। जिस तरह अमरीकी करारदाद आई कांग्रेस की, उस पर हमने अपनी करारदाद दी, पाकिस्तान को रद्द-ए-अमल देना चाहिए। हम खुद मुख्तार मुल्क हैं। देखिए चाइना हो, अमेरिका हो, उनके अपने कौमी इंटरेस्ट होते हैं, नेशनल इंटरेस्ट को वो देखते हैं हमेशा। उनकी हमारे साथ जो दोस्ती है, जो इत्तेहाद है, वो अपने लिए है, पाकिस्तान के लिए नहीं। पाकिस्तान तो शायद उस तरह अपना हिस्सा वसूल ही नहीं कर सका जिस तरह उसे करना चाहिए था, अमेरिका से भी और चाइना से भी। सब ममालिक को अपने अपने इंटरेस्ट का ख्याल है, पाकिस्तान को अपने मफादात को देखना चाहिए, और पाकिस्तान को मैं समझता हूँ इस रिपोर्ट और उस करारदाद पर खुलकर अपना मौक़िफ़ देना चाहिए। और इससे बढ़कर जो हमारा सफारती महाज है उसको ज़रा उसको देखना चाहिए, उसमें उसको एक्सपीडाइट करना चाहिए, वहाँ पर जाने वाले लोगों को बताना चाहिए कि पाकिस्तान के मफाद के लिए आपको बोलना चाहिए। ठीक है, पाकिस्तान के मफादात के लिए आपको बोलना चाहिए। सर दूसरा टॉपिक हमारे पास ये है कि मखसूस सीटों का जो फैसला है वो आखिरी मराहल में दाखिल हो चुका है। अभी फ़िलहाल तो कुछ ज़्यादा चीज़ें सामने नहीं आ सकें, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो एक वाज़ेह तौर पर बयान सामने आया वो ये है कि मौजूदा तनाज़ा इलेक्शन कमीशन की गलतियों की वजह से हुआ है। अदालत की जानिब से कहा गया कि अदालत की ड्यूटी नहीं है कि इसको ठीक करे। रज़ी साहब आपसे पूछ रही हूँ। अच्छा, मेरे से पूछ रही हैं। देखिए बात ये है कि ये मामला उस वक्त सामने आया और बहुत सारे लोगों की आंखों के अंदर तारे झिलमिलाने लगे कि जनाब देखिए वो किस तरह से चीफ जस्टिस साहब ने ये कह दिया है। वैसे मैं फिर अगला फ़िक्रा बोलने से पहले ये कह दूं कि मामला जब ज़ेरे समाअत हो और सब जुडिस जिसको हम कहते हैं, उस पर तबसरा निगारी से परहेज़ करना चाहिए, और जब तक कि कोई उसके अंदर शॉर्ट या डिटेल जजमेंट ना आ जाए। जिस तरह ये शैतान की आंत की तरह लंबा होता जा रहा है ये वाला केस, रोज़ाना हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि जजमेंट रिजर्व होगी, नए नए पहलू सामने आ जाते हैं। और उन नए नए पहलू के अंदर फिर बात हमने ये भी सुनी कि ठीक है, फिर 2018 के इलेक्शन के अंदर अगर आप बाप पार्टी वाला फार्मूला मांग रहे हैं तो उसके खिलाफ अपील में किसने जाना था? आप तो उसके बेनिफिशरी थे। तो वहाँ से पीटीआई को और पीटीआई के हामियों को दौड़ लगानी पड़ गई। ठीक है, वो जो मिसाल लेके आए थे कि देखें जी बाप पार्टी को भी तो आपने रिजर्व सीटें दी थी, तो उन्होंने कहा कि ठीक है वो अगर वायलेशन थी, अगर वो वायलेशन थी तो क्या आपने उसको चैलेंज किया था किसी भी फोरम के ऊपर? आप तो उसके बेनिफिशरी थे, बाप तो आपकी एलाई थी उस हुकूमत साजी के अंदर। तो फिर वहाँ से हमने दौड़ लगा दी पीटीआई ने। कहने का मतलब ये है कि हमारी तो इस वक्त लगता है कि दुनिया के तमाम मसाइल जो इस वक्त, बल्कि दुनिया के नहीं कायनात के जितने भी मसाइल हैं उनको हल करने का ठेका पाकिस्तान की अदलिया ने उठा लिया है, जो आलमी रैंकिंग के अंदर 128वें नंबर के ऊपर है अगर अदालतों के रैंकिंग की हम बात की जाए। और ये मैं नहीं कह रहा, ये साबिक चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने अपनी एक पब्लिक स्पीच के अंदर इस बात का इतराफ़ कर रखा है। उसने दुनिया मतलब देखिए ना, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एलन मस्क साहब को भी तलब कर लिया है। मेरा मतलब है उनके अदारे को तलब किया है तो उनको भी तलब करना हो गया। तो वो जो ट्विटर है, जो एक्स है, उसके मामलात भी हमारी अदलिया ठीक करेगी। इसी तरह और भी दुनिया के अंदर जितने भी मसाइल हैं, ह्यूमन राइट्स के हो गए, इसी तरह दुनिया के अंदर और भी बहुत सारे मसाइल हैं। वो दुनिया के जजेस के अंदर वो प्रूडेंस नहीं पाई जाती, वो इंटेलिजेंस नहीं पाई जाती जो हमारे जजेस के अंदर पाई जाती है, जिनकी तकर्री का कोई सेट डिटरमिन फार्मूला नहीं है, मेरिट नहीं है। उनके अंदर ये पाई जाती है अकल का लेवल कि वो दुनिया के तमाम मसाइल हल करें। मैं तो बड़ी माजरत के साथ अर्ज कर रहा हूँ, यानी कि एलन मस्क को ही बुला लिया, ठीक हो गया। लेकिन देखिए इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी अगर हम ये देखें तो इस वक्त जो बात कही जा रही है वो ये है कि रियासत पाकिस्तान के पार्ट के ऊपर हमें एक बेअमली की सूरत हाल नज़र आती है। आपने एक फ़िक्रा उठाया है
आज़म मजीद तारड़ साहब की तकरीर का वो एक दो और फिक्रे भी उठा लेते, क्योंकि उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान के अंदर लॉ मुझे एग्जिस्ट मौका नहीं मिला करता है। वरना मैं जरूर बात करती। हाँ वही ना, लॉ उन्होंने एग्जिस्ट कहा कि करता है, हमारी अदालतें कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक फैसले करती हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान एक आज़ाद मुल्क है, हमारी आज़ाद अदालतें हैं, वहाँ पे आइन और कवानीन के मुताबिक फैसले होते हैं, और ये मुकदमात अभी ज़ेर समात हैं, इसके ऊपर कबल अज़ वक्त राय ज़नी से परहेज़ किया जाए। मेरा ख्याल है कि इससे ज़्यादा हुकूमत पाकिस्तान क्या कर भी नहीं सकती और क्या करे। मुबशर साहब आपका रुख कर लेते हैं जी। आपके क्या रिमार्क्स हैं इस फैसले को, इस समाअत को लेके? अभी हम बार बार ये कह रहे हैं कि हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे, इसको डिस्कस नहीं करना चाहिए, लेकिन ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसको अब हम सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि क्या चल रहा है। सहरिश, मैं एक हकीर सा आदमी हूँ, मेरी क्या मजाल के मैं रिमार्क्स दूँ। रिमार्क्स देना आजकल सिर्फ जुडिशरी का काम है, तो मैं अपनी जो है वो हकीर सी आजिज़ाना सी जो मेरी बसात में है, अकल में है, वो अर्ज़ करता हूँ। देखिए ये केस जो है ना इंतहाई कॉम्प्लिकेटेड बन चुका है, और आप स्टार्ट होते हैं इस केस से जनाब अली, जब आपको, और इस केस में हमें एक बाकायदा वाज़े डिवीज़न नज़र आ रही है, यानी वो जजेस जो कम बोलते थे वो भी आजकल बहुत ज़्यादा उसमें रिमार्क्स देना शुरू हो गए हैं। उसमें लब कुशाई उनकी बड़ी अच्छी बात है, चलिए कुछ तो बोलिए वाला काम है, लेकिन बात वहीं पे चली जाती है जनाब वो फैसला गलत था, बल्ले का निशान वापस लेने वाला। उसके बाद एक तरफ से एक राय आती है नहीं वो फैसला ठीक था, उसमें ये नहीं कहा गया था कि इस पार्टी को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाए। इस पॉइंट के ऊपर इलेक्शन कमीशन को ग्रिल जो है वो किया जा रहा है। अब अगर आप वो देखें आइनी हैसियत, इलेक्शन कमीशन एक ऑटोनोमस बॉडी है और आइनी हैसियत उसकी बड़ी मजबूत है। अच्छा, इसका ये मतलब भी नहीं कि वो जो चाहें वो कर लें, दिन को रात और रात को दिन बताना शुरू कर दें, ऐसी बात भी नहीं है। लेकिन रिमार्क से मुझे ये लग रहा है, अगर आप सच्ची बात पूछें, वैसे तो जज का काम है कि अपना माइंड रिवील ना करे और रिमार्क्स ऐसे ना दे जिससे उनका माइंड रिवील हो जाए और डिस्क्लोज हो जाए और हम प्रिडिक्ट कर लें। अच्छा, माजी में वैसे ऐसे होता रहा है कि वो एक टिपिकल जिसे आप कहते हैं बेंच हुआ करता था 3 मेंबर्स का, तो हमें पता होता था फैसला क्या, अभी पिटीशन अगर जाएगी भी तो फैसला क्या आएगा। और यकीन कीजिए रज़ी साहब भी और मैं भी वो जो हम सोचते थे वैसे, और हम तो चले थोड़ा सा वो एनालिटिकल अप्रोच है, आम बंदे को भी पता था कि उसका फैसला क्या आएगा। तो अब जब इस केस में इतने गुंजलक हो गया है ये केस, इतनी ज़्यादा ओपिनियंस जुडिशरी की तरफ से आ गई हैं, और मुझे लगता है कि फ़ैसला जो है वो एक तो स्प्लिट डिसीजन होगा, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि वो डिसीजन स्प्लिट होने के बावजूद एक का मेजॉरिटी तो होनी पड़ेगी, एक वोट से मेजॉरिटी हो सकती है किसी भी तरफ। आप कह रहे हैं 6-7 से फैसला है? मुझे ज़ाती तौर पे यही लगता है। वैसे उसके ऊपर भी एक शोर होगा, और उसके बाद फिर आगे क्या होगा ये मैं फ़िलहाल प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये फ़ैसला कम अज़ कम अगर एक धड़ा एक्सेप्ट करेगा, शादियाने बजाएगा, तो दूसरा उस पर वावेला करेगा, और अगर एक जो वावेला जिसके बारे में सपोज कर रहा हूँ वो करेंगे तो दूसरे वाला जो है वो मातम करेगा। तो ये एक इंतहाई, इसे कहते हैं स्नूकर पोजीशन, यानी मुश्किल में खेलना। इस वक्त अदलिया बहुत मुश्किल में खेल रही है, और देखिए। अच्छा, मैं ना अपनी जवानी का, अपनी और बुखारी साहब की जवानी का एक वाक़या सुना दूं। हाई कोर्ट के अंदर एक केस पेश हुआ, गुजरांवाला का एक नौजवान था, वो उसने उज़्बेकिस्तान में जाके शादी की और वहाँ से एक बेटा लेके तो आ गया। और अब मसला ये है कि पाकिस्तान के हाई कोर्ट में, लाहौर हाई कोर्ट में उस खातून ने आके पिटीशन फाइल की, हेबियस की, तो जज साहब ने बुला लिया गुजरांवाला पुलिस के ज़रिए उस फैमिली को, और साथ में वो बच्चा भी ले आए। तो केस अभी चल रहा था, तो उस खातून ने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि बच्चा जो है जब तक केस चल रहा है तब तक मुझे इससे के साथ रहने की इजाज़त दी जाए। उन्होंने कहा, फैमिली उसके बाप ने कहा ये मिल ले। जज साहब ने कहा नहीं, इसके हवाले किया जाए। तो अगले दिन जब हम रिपोर्टिंग करने पहुंचे तो वो खातून जो थी वो बच्चे समेत गायब हो चुकी थी, और उसका बाप जो था वो अदालत में खड़ा हुआ था,
اور جج صاحب نے کندھے اچکا کے جو ڈیٹ جو تھی وہ ایڈجرن کر دی. تو میرا مطلب ہے یہاں پہ یہ بھی کچھ ہوتا ہے. وہ بیچارہ یہ نرم دلی کا ثبوت دیا انہوں نے. میرا مطلب ہے کہ وہ خاتون بچہ لے کے غائب ہو گئی. صحیح. دیکھیں وہ قانون کی نظر میں جذبات جو ہے نا وہ میٹر نہیں کرتے. اور نرم دلی کا ثبوت دے کے انہوں نے اپنا بھی مذاق اڑایا اور پاکستان میں کورٹس کی اتھارٹی کو ایکسپوز کیا. اس لیے رضی صاحب کو یہ واقعہ یاد ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی تک سپریم کورٹ میں جتنی بھی سماعتیں ہو چکی ہیں ریزرو سیٹ کو لے کے، آپ کو کیا لگتا ہے ایسا کچھ سامنے آ رہا ہے کہ سیٹیں مل جائیں گی ان کو؟ اس پہ ہم بہت بار بات کر چکے ہیں لیکن ایک بار پھر سے. جی میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، دہرانا چاہتا ہوں کہ میرے نزدیک یہ مخصوص نشستوں والا جو کیس ہے یہ مسئلہ سیاسی ہے، یہ عدالتی نہیں ہے. اور عدالت جو بھی اس کا فیصلہ کرے گی اس میں عدالت کی ہار ہی ہار ہوگی. حل اس کا پارلیمنٹ کے پاس ہے، پارلیمنٹ کے پاس ہے، حل اس کا عدالت کے پاس نہیں ہے. ایک دو جملات میں کہنا چاہتا ہوں، وہ جو ورکنگ گروپ ہے آربیٹریٹری ڈیٹینشن والا جس سے ہم پہلے بات کر رہے تھے، دیکھیے ان کی جو رائے ہے یا ان کا جو تبصرہ ہے وہ امریکہ کے بارے میں بھی آیا تھا جب گوانتانامو بے میں انہوں نے کچھ قیدیوں کو حراست میں لے رکھا تھا، وہ بھی اس کے خلاف آیا تھا، لیکن امریکہ نے مکمل طور پہ اس کو نظر انداز کر دیا تھا. اسی طرح برطانیہ نے جب جولین اسانج، آپ کو اگر نام یاد ہو، جو وکی لیکس کے بانی تھے، ان کو حراست میں لے لیا تھا. برطانیہ کے اوپر بھی یہ رائے ورکنگ گروپ آف یونائٹڈ نیشن کی ورکنگ گروپ نے دی تھی اور برطانیہ نے اس کو مکمل طور پہ نظر انداز کر دیا تھا. اسی طرح فرانس کے خلاف بھی آیا تھا، یہ رائے آئی تھی. آسٹریلیا، کینیڈا، جرمنی، جاپان، سویڈن، اٹلی، اب یہ سارے وہ ممالک ہیں جن کا قانونی نظام جو ہے بڑا مضبوط سمجھا جاتا ہے. ان کے اوپر بھی رائے دے چکی ہے یہ والی ورکنگ گروپ یونائٹڈ نیشنز کی، اور ان سارے ممالک نے جو ہے اس کی رائے کو مکمل طور پہ نظر انداز کر دیا. ٹھیک ہے. انور رضا صاحب، آج تو ایک کیس میں بشرا بی بی کی ضمانت ہو گئی ہے، 190 ملین پاؤنڈ کیس میں. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ عدت کیس کا فیصلہ بھی آنا باقی ہے، کچھ ریلیف کا امکان ابھی موجود ہے؟ سرش مجھے ذرا مخصوص نشستوں پر بات کرنے دیجیے گا. ایک تو آئین قانون، الیکشن ایکٹ اور رولز کے مطابق جو ہے، آپ یہ سمجھیے کہ سیاسی جماعتیں انتخابات سے قبل ایک لسٹ جو ہے خواتین کی اور اقلیتوں کی جو ممبر ہیں ان کی پرائرٹی لسٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں جمع کرواتے ہیں، اور اس کی باقاعدہ ایک سکروٹنی ہوتی ہے، شیڈیول جاری ہوتا ہے. یہ تو ہے اس کا پروسیس. اچھا، سنی اتحاد کونسل نے نہ تو پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت سے الیکشن لڑا، ان کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا، اور انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں لکھ کر دیا کہ میں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا. جبکہ آپ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑتے ہیں تو پھر آپ مخصوص نشستوں کے حقدار نہیں ٹھہرتے. یہ آئین قانون، رولز اور ایکٹ کہتا ہے الیکشن کمیشن کا. اچھا، اب آگے آتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ تھے انہوں نے جو الیکشن لڑا انہوں نے آزاد حیثیت میں لڑا. ان میں سے 6 لوگوں نے لکھ کر دیا الیکشن کمیشن کو کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن لڑ رہے ہیں. لیکن ان کے جو آئین ہے، الیکشن کمیشن کا جو ایکٹ ہے، اس میں جو پارٹی سربراہ اگر ٹکٹ جاری کرے تو پھر آپ اس کو پارٹی کی حیثیت سے انٹرٹین کرتے ہیں، ورنہ وہ آزاد حیثیت میں ہی رہتے ہیں. اب آزاد حیثیت میں اگر آپ ہوں تو پھر آپ پارلیمنٹ میں آزاد گروپ کی حیثیت میں تو بیٹھ سکتے ہیں، لیکن آپ مخصوص نشستوں کے حقدار نہیں ٹھہرتے. اب یہاں پر معاملہ کیا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ لسٹیں جمع کروائی ہوئی ہیں، پرائرٹی لسٹ جو ہے خواتین کی اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے، لیکن چونکہ انہوں نے الیکشن میں بینگ اے سیاسی جماعت حصہ نہیں لیا اس لیے وہ بھی حقدار نہیں ٹھہرتے. اب اس پر آتے ہیں کہ کیا کوئی ججمنٹ موجود ہے سپریم کورٹ کی؟ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2002 سے 2018 تک جو انتخابات ہوئے ہیں اس میں جو آزاد حیثیت کے لوگ تھے ان کو نشستیں نہیں دی تھی، بلکہ انہوں نے باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو تناسب کے حساب سے نشستیں تقسیم کی تھی. اور یہ ججمنٹ موجود ہے 2002 سے لے کے 2018 تک کی. یہ تو ہے اس قانون، اس مخصوص نشستوں کی آئینی اور قانونی حیثیت. اب اس پہ ججز کیا اپنا مائنڈ اپلائی کرتے ہیں، پچھلی ججمنٹ کو دیکھتے ہیں، نہیں دیکھتے، مخصوص نشستوں کے حوالے سے وہ کیا دیگر سیاسی جماعتوں کو تناسب کے حساب سے دیتے ہیں یا نہیں دیتے، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے اور الگ معاملہ ہے. لیکن ہمیں یہ سمجھنے اور سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس کو کمپلیکیٹڈ کیا گیا ہے، یہ کمپلیکیٹڈ کیس نہیں ہے. پھر جب پشاور ہائی کورٹ کے 5 ججز نے یہ فیصلہ دیا، 5 رکنی بینچ نے،
तो जब आप अपील में जाते हैं तो अपील में माजी की चीज़ों को प्रोब नहीं किया जाता, फिर आपने उस अपील के दायरे में रहकर गुफ्तगू करनी होती है, बात करनी होती है। हमारे यहाँ जो ये केस डिस्कस किया जा रहा है वो माजी की बुनियाद पर किया जा रहा है। खैर इसको एक तरफ रखते हैं, अब देखते हैं कि इस पर क्या नतीजा आता है, लेकिन माजी में जो नतीजा आया वो अपनी जगह पर मौजूद है। आपने इद्दत केस की बात की, तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये ट्रायल कोर्ट है, सेशन जज जो होता है, इससे जब आप आनी अदालत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाएंगे तो वहाँ पर मुझे लगता है कि इस इद्दत केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को रिलीफ मिलेगा। आज आपने देखा कि बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड जो था उस केस में उन्हें मिली है। इद्दत केस में मुझे लगता है कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब जाएंगे तो अनवर रजा साहब ये कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि रिलीफ मिलने के इम्कानात अभी भी मौजूद है बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को इद्दत केस में। मुर्शिद बुखारी साहब, लाहौर की पहली खातून चीफ जस्टिस मुकर्रर हुई हैं, मुंतखब हुई हैं, जस्टिस आलिया नीलम। आप अदालती रिपोर्टिंग करते रहे हैं, आप जानते हैं उनके बारे में? जी, मैं अदालती रिपोर्टिंग मैंने बड़ी कम की है, लेकिन इनकी रेपुटेशन बड़ी शानदार है। अच्छा। और ये कहा जाता है कि ये क्रिमिनल लॉ पे और खातून का होना जो है वो बड़ा मानी हेज है और बड़ी एक्टिव इन्होंने वकालत की है। यहाँ पे तो हमने बदकिस्मती से मुझे थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ करना पड़ेगा पाकिस्तान के सिस्टम को कि आपने अगर एक छोटा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर भर्ती करना है तो आपको पीसीएस के ज़रिए एग्ज़ाम करवाने पड़ेंगे, कॉम्पिटिटिव सर्विस के ज़रिए। आपने जज भर्ती करना है तो आप चैम्बर्स देखेंगे, आप रिकमेंडेशंस मांगे पाकिस्तान बार से, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की अथॉरिटी हो जाएगी, सीनियरिटी की चलें बात हो रही है। तो ये ऐसी सूरत हाल में मेरा ख्याल है कि अगरचे ये डिलैपिडेटेड सिस्टम है जजेस की तकर्री का भी, और मैं चाहता हूँ कि बल्कि इस पे मैं और रज़ी साहब शायद बोलते भी रहे हैं, लिखते भी रहे हैं, कहते भी रहे हैं कि इसको भी आप कम्पेटिटिव सर्विसेज में ले आइए, लेकिन बहरहाल ये तकर्री बड़ी शानदार है। ठीक है, आप कह रहे हैं जजेस की तकर्री के लिए भी कोई ना कोई टेस्ट होना चाहिए। आपके वक्त का इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।